चलो फिर से करते हैं इब्तिदा, चलो ढूंढते हैं किसी जगह वही दोस्तों की इनायतें, वो गिले वो शिकवे शिकायतें, वो रफाकतों की हिकायतें। चलो ढूंढ लाएं कहीं से फिर वो गए दिनों की कहानियां, वो मोहब्बतों की निशानियां, कहीं धुंध धुंध में जो समो गईं, किसी अजदहाम के शोर में, किसी नफसा नफसी के दौर में, कहीं इब्तिदा में ही खो गईं। चलो ढूंढ लाएं कहीं से फिर, चलो फिर से निकलें तलाश में, चलो फिर से करते हैं इब्तिदा। कायदीन फॉरएवर टीवी के ताज़ा एपिसोड के साथ आपका मेज़बान फैसल सईद हाजिर है। हमारी आज की महफिल को रौनक बख्शी है जनाब ज़हीरुद्दीन डार साहब ने। 1978 से 80 के दौर में यूनिवर्सिटी पे राज किया, उसके बाद घाट घाट का पानी पीते रहे, मुख्तलिफ रोल में सिविल सर्विस, कंसल्टेंट और फिर उस्ताद। उनके साथ शरीक हैं जनाब अमजद कैसरानी साहब, वो भी उसी दौर में 78 से 80 तक हिस्ट्री डिपार्टमेंट में आपका जादू सर चढ़ के बोलता था। मिलनसार, हंसमुख, जामा जेब, असातिज़ा तलबा में यकसा मकबूल, शायरी और हिस्से मजाक की दोधारी तलवार से लैस। और जनाब सबा मुफ्ती साहब 1980 से 83 के दौर में शोबा मुआशियात की रौनक, और इनके बारे में क्या कहूँ, ये एक नामवर अदबी खानवादे के चश्मो चिराग हैं। अपने मेहमानों के बारे में हम ज्यादा गुफ्तगू के दौरान जानते रहेंगे, तो शुरू से शुरू करते हैं बात को। डार साहब की यूनिवर्सिटी को आपने या आपने यूनिवर्सिटी को कैसे दरियाफ्त किया? यूनिवर्सिटी को मैंने ही दरियाफ्त किया। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि मुझे कहा गया घर से कि तुमने लाहौर में नहीं पढ़ना, क्योंकि बाकी सारे कजन्स लाहौर में थे और जो वो करते थे लाहौर में, मेरे घर वालों की ख्वाहिश थी कि मैं वो करने से बच जाऊं। तो ओनली अदर ऑप्शन वाज इस्लामाबाद। उस वक्त यूनिवर्सिटियां भी कम होती। बीए मैंने लाहौर से किया और वो रंग आहिस्ता आहिस्ता मुझ पर चढ़ना शुरू हो चुका, जो कहीं का नहीं छोड़ता। इस्लामाबाद आए, बीए में भी बहुत अच्छे नंबर नहीं थे, इसलिए भी बहुत बड़ी ज्यादा उम्मीदें भी लेकर ना आए। 3 डिपार्टमेंट्स में अप्लाई किया और आईआर, पाकिस्तान स्टडीज और हिस्ट्री और पाकिस्तान स्टडीज में मेरा एडमिशन हुआ। लेकिन जिसके टीचर्स को देखा तो एक टीचर जो पाकिस्तान स्टडीज के थे उन्होंने मुझे बहुत, उनका नाम था डॉक्टर सईद शफकत, और was because of him that I decided opt for Pakistan studies and deep history. यहाँ का माहौल और यहाँ का, जिसको हम रहतल कहते हैं पंजाबी में, यहाँ का कल्चर बहुत डिफरेंट। जो लाहौर की कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज का कल्चर था और यहाँ का जो था, और वैसे भी छोटे कस्बे का रहने वाला आदमी जिसके किसी इस्लामाबाद जैसे शहर में आता है तो वो उसकी चकाचौंध हो जाती है आंखें। तो हम बत्तियां देखने शहर आते, बत्तियां देखने आए। वैसे भी ये कि उस वक्त के जो दीगर तालीमी इदारे थे वो तो मकामी थे। लाहौर की यूनिवर्सिटियां लाहौर की थीं, कराची की कराची की, इस्लामाबाद यूनिवर्सिटी वाहिद पाकिस्तानी यूनिवर्सिटी थी। और यहाँ के माहौल में होता है ना कि जैसे एब्जॉर्ब हो जाता है आदमी एक माहौल जी, कि आई ऑलवेज बिलोंग हियर, वो वाली फीलिंग भी थी। और उसके बाद इवन अदरवाइज अगर मैं देखूं तो इस्लामाबाद बहुत एडिक्टिव है। जिसको इस्लामाबाद की आदत पड़ जाए, जैसे कैसरानी साहब को भी पड़ी, मुझे भी पड़ गई, फिर इस्लामाबाद छोड़ा नहीं जा। उसके बाद फिर हम इस्लामाबाद गए। बहुत अच्छे। तो चलें हम गुफ्तगू को कैसरानी साहब की तरफ लेके चलते हैं कि आपने यूनिवर्सिटी को कैसे दरियाफ्त किया और डार साहब को कैसे दरियाफ्त किया? सर मेरा ताल्लुक है डेरा गाजी खान से जी। और डेरा गाजी खान के जितने भी तलबा होते थे वो जाते थे पंजाब यूनिवर्सिटी में, और पंजाब यूनिवर्सिटी में बाकायदा एक ग्रुप भी था जिसको कहते थे डाइजेरियंस, यानी इतने डीजी खान के लोग थे कि पूरा ग्रुप जाना पहचाना जाता था कि ये डाइजेरियन। तो मैंने डेरा गाजी खान कॉलेज से बीए किया 76 में। तो अभी रिजल्ट नहीं आया था तो यूनिवर्सिटीज में एडमिशन की एडवर्टाइजमेंट आना शुरू हो गई, और मुल्तान यूनिवर्सिटी जो अभी बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी कहलाती है, ये भी इसका भी पहला सेशन शुरू हो रहा। तो मैंने जब अखबार में यूनिवर्सिटी ऑफ इस्लामाबाद का इश्तिहार देखा तो मैंने कहा कि मैंने इसमें जाना। तो मेरा बड़ा भाई जो है वो गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से पढ़ा हुआ था, लाहौर में सेटल था, तो उसने भी यही कहा कि यार नई यूनिवर्सिटी है, और अनीस दानी जो है, दानी साहब के बेटे, वो उनके वहाँ गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर के दोस्त हैं, और उनसे डिस्कस किया, वो कहते हैं भाई को इधर भेज। तो इस तरीके से मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ इस्लामाबाद में अप्लाई किया। मेरा रिजल्ट नहीं आया था अभी तक बीए का जब मैंने ज्वाइन किया, और यहाँ पे बहुत थोड़े स्टूडेंट्स थे और बड़े कट्टर किस्म के नजरिए
نظریاتی تھے، چاہے وہ جمعیت سے تھے، چاہے پی ایس او تھے، چاہے ایس ایس ایل سے تھے، لیکن میں نے دیکھا تھا کہ وہ صرف گفتگو تک ہیں. جب میں آیا تو میں ڈی جی خان میں بڑا ایکٹیو تھا، ہر جگہ طرح سے، پالیٹکس میں بھی اور دوسرے معاملات میں بھی، ادبی وغیرہ میں. تو میں نے محسوس کیا کہ یہاں پہ نہ کوئی فنکشن ہوتا ہے، نہ کچھ، ہر کوئی اپنے اپنے کونے میں بیٹھا ہوا ہے. تو میں نے پہلے ہی کچھ دنوں میں ہی انہیں کہا کہ میں نے تو یہاں پہ مشاعرہ کروانا ہے. تو دانی صاحب تھے، عابد سعید جو ڈی آئی جی کے طور پہ تھے پولیس میں، اب ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، اور عرفان تھے اکنامکس کے، اور کافی جو اس وقت سینئر تھے، خان گل مومن تھا مستون کا، اور مبین ملک تھے جنہوں نے بعد میں مشہور اداکارہ انجمن سے شادی کی تھی، وہ بھی کشمیر کے تھے، انکم ٹیکس گروپ میں تھے یہاں پہ، بلکہ میں پہلی دفعہ رومیٹ بھی انہیں کا بنا تھا، مبین کا. انہوں نے کہا یار کسرانی تو ذرا اپنے اوپر ہاتھ رکھ، حوالہ رکھے تھے، بڑے بڑے انٹلیکچوئلس پڑھے ہیں. میں نے کہا یار بڑے بڑے انٹلیکچوئلس کو میں نے دیکھا ہے. تو اس نے کہا کیا کرنا؟ میں نے کہا مشاعرہ کرا. تو میں دانی صاحب سے کہا، تو دانی صاحب نے کہا ہاں جی کراؤ. کس طرح کرائیں گے؟ پیسے کیسے جمع کریں گے؟ میں نے کہا کیونکہ میرا بھی کوئی اتنا میچور تو تھا نہیں، میں نے کہا بس کر لیں گے، چائے پلا دیں گے اور شروع کرتے ہیں. تو میں چلا گیا. فراز صاحب ہوتے تھے تب پاکستان نیشنل سینٹرز کے ہیڈ، اور ان کا آفس تھا کورڈ مارکیٹ کے سامنے G64 میں، ایمبیسی روڈ کے ساتھ، جس کو ابھی سرفراز اقبال روڈ، مسز سرفراز اقبال روڈ کہتے ہیں. مسز سرفراز کی بھی بیٹی جو ہے یاسمین، وہ بھی IR میں ہو. تو میں فراز صاحب کے پاس چلا گیا، میں نے اپنا تعارف کرایا، جی امجد کیسرانی، اور میرے ایک انکل جو ہے رشید کیسرانی ایئر فورس میں تھے، وہ بھی بہت بڑے شاعر تھے اور ان کے دوست تھے. میں نے کہا میں ان کا بھتیجا ہوں. انہوں نے کہا اچھا کیا حال ہے، کیسے آئے ہو؟ تو میں نے کہا قائد یونیورسٹی میں مشاعرہ کرا. تو فراز صاحب نے کہا کرائیں، کب آنا ہے؟ میں نے کہا جی فلاں دن کو آ جاتے ہیں. تو انہوں نے کہا میں آ جاؤں گا. وہ میں نے جا کے بتایا ان کو کہ فراز صاحب مان گئے اور وہ آ رہے ہیں. وہ سارے حیران. تو چائے شائے کیسے کریں گے؟ میں نے کیفیٹیریا پہ چائے پلا دیں گے فراز صاحب کو. تو جس دن مشاعرہ تھا اس دن جمعیت والوں نے بڑے بڑے پوسٹر لگا دی کہ ملحد دین کا داخلہ ممنوع، اور دشمن اسلام کا داخلہ ممنوع، اور فلانا داخلہ ممنوع. یہ کمپیوٹر سائنس والے ہال میں ہم نے کروانا تھا. تو میں نے فراز صاحب کو فون کیا، سارے ڈرے ہوئے تھے کہ یار ان کو روک لو، یہ ہنگامہ نہ ہو جائے. تو انہوں نے کہا نہیں میں تو آ رہا ہوں. چلیں پھر وہ آ گئے، اور اللہ کا شکر ہے بہت کامیاب مشاعرہ ہوا، اور میرے جمعیت کے دوست سب سے آگے آگے بیٹھے. اور مجھے یاد ہے فراز صاحب نے پہلی دفعہ اپنی غزل جو ہے اب کہ تجدید وفا کا نہیں امکان جانا، یاد کیا تجھ کو دلائیں تیرا پیمان جانا، یہ ہمارے مشاعرے میں انہوں نے کہا تھا کہ میں پہلی دفعہ یہ غزل پڑھ رہا ہوں. تو اس طریقے سے بہت تھوڑے ہی عرصے میں قائد یونیورسٹی میں لوگ مجھے پہچاننے لگے. لیکن میرے ساتھ مسئلہ یہ ہو گیا کیونکہ بھٹو صاحب کے خلاف تحریک شروع ہو گئی تھی پورے ملک میں، اور ہمارا ابھی رزلٹ نہیں آیا تھا ملتان یونیورسٹی کا، اور بہت سے اور بھی اسٹوڈنٹس کو 25-30 کے قریب تھے. ہم باقاعدہ جلوس لے کے عبدالحفیظ پیرزادہ صاحب جو اس وقت وزیر تعلیم تھے ان کے آفس تک گئے، جی کہ یونیورسٹی ہمیں نکال رہی ہے، ہمارا رزلٹ نہیں آیا، یونیورسٹی نے نوٹس دیا ہے کہ فلاں ڈیٹ تک رزلٹ نہ آیا تو ہم آپ کو نکال دیں گے. لیکن انہوں نے کہا ہم کرتے ہیں. تو اس دوران یونیورسٹی نے ہمیں واقعی فارغ کر دیا. تو میں یہاں سے پھر لاہور چلا گیا جہاں میرا بھائی تھا. اس وقت وہ پیپلز پارٹی کا ایک رسالہ ہوتا تھا نصرت، حنیف رامے صاحب، وہ اس کے ایڈیٹر. تو میں بھی ادھر گیا تو ان کے دوستوں سے ملاقات ہوئی 5 جولائی کا. پھر وہ مارشل لا بھی لگ گیا. تو وہاں پہ جو بھائی کے دوست انہوں نے کہا تم نے بھی اخبار میں کام کرنا ہے؟ میں نے کہا جی کرنا ہے. تو مساوات بین ہو گیا. تو نیا اخبار پیپلز پارٹی نے نکالا تھا حیات، نذیر ناجی اس کے ایڈیٹر تھے. تو انہوں نے مجھے نذیر ناجی سے ملایا. تو نذیر ناجی صاحب نے مجھے ڈیسک پہ بٹھا دیا کہ خبریں اس کو انگریزی سے اردو میں کرنی ہے. 2 دن تو میں تو خود اردو میڈیم تھا، انگریزی اتنی آتی نہیں تھی. تو میں نے کہا کہ میرے لیے تو مسئلہ ہے. تو انہوں نے کہا نہیں میں سکھاؤں گا. 2-3 دن کے بعد مجھے کہتے کچھ لکھ کے دکھاؤ. تو میں نے انہیں تھوڑا سا لکھ کے دکھایا. PNA والی تھی لیڈرشپ. تو لطیفے مجھے بڑے آتے ہوتے تھے. کسی ایک لطیفے سے میں نے شروع کیا اور ایک کالم لکھ کے دیا. تو انہوں نے کہا بس آج سے تم کالم لکھا کرو. تو میں 1.5 سال لاہور میں جو ہے نیلے پدیلا کے نام سے حیات اخبار میں میرا کالم ہوتا تھا ڈیلی. اور پھر مجھے ایک دن محمود بٹ جو میرے دوست بھی تھے اس وقت ادھر ہی تھے قائد یونیورسٹی میں، رشید خالد وغیرہ، انہوں نے مجھے خط لکھا کہ یونیورسٹی میں پھر لسٹ لگی ہوئی ہے، تمہارا نام ہے اس میں، اگر تم نے آنا ہے تو تم آ جاؤ. اس طریقے سے میں پھر واپس آیا دوبارہ، اور 78 جولائی میں نے ایڈمیشن لیا. دوبارہ ایڈمیشن تو ہوا تھا ہسٹری ڈپارٹمنٹ. تو بہرحال میں تو بالکل ہی پینڈو تھا اس وقت، لیکن یونیورسٹی نے مجھے بنایا اور میں شکر گزار ہوں اپنے دوستوں کا، 76 والوں کا بھی. اور پھر جو 78 سے ہسٹری ڈپارٹمنٹ میں تھے، خاص طور پہ طارق ایوب صاحب تھے، آصف سہیل تھے، اور اس طرح کے دوست تھے جو بھی، تو انہوں نے میری مدد کی اور مجھے اسائنمنٹ لکھنا اور جو کچھ بھی ہے وہ یونیورسٹی کی وجہ سے. آج جو کچھ بھی ہے مجھ میں جو اعتماد ہے وہ اس یونیورسٹی نے مجھے دیا. بہت بہترین جناب. اور مفتی صاحب آپ تھوڑا بعد میں آئے ان دونوں صاحب کے، آپ نے کچھ یونیورسٹی کو مختلف پایا. پہلے تو ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ
کہ آپ نے ہمیں موقع دیا اس پروگرام میں پارٹیسپیٹ کرنے کا. وی آر ویری اسپیشلی آئی ایم ویری تھینکفل ٹو یو. میری اس یونیورسٹی کے متعلق جو امپریشن ہے وہ یہ ہے کہ اس یونیورسٹی کا اورا ایک بڑا اسپیشل اور بڑا اسٹرانگ اورا ہے. جو کوئی اس یونیورسٹی میں سے گزر جاتا ہے یا رہ جاتا ہے یا دیکھ جاتا ہے وہ اس کا گرویدہ ہو جاتا ہے. میرا بھی یہی ہوا کہ میں نے اس کو ایک دو دفعہ وزٹ کیا تو مجھے اس نے بڑا فیسینیٹ کیا اور میں نے کہا کہ نہیں, میں نے اگر فردر ایجوکیشن کرنی ہے تو یہیں میں کروں گا. تو جب میں نے بی اے کیا گورنمنٹ کالج سے تو میں نے آ کے یہاں پہ اپلائی کیا تو جو پہلی لسٹ لگی اس میں میرا نام ہی نہ آیا. انہوں نے مجھے رکھا ہی نہ اس میں. وہ بڑا ٹف کمپٹیشن تھا, کوٹا سسٹم تھا, تو میرا نام ہی نہ آیا. میں بڑا پریشان ہوا, یہ کیا ہوا, یہ میں تو بڑے مان سے آیا تھا کہ میرا ایڈمیشن ہو جائے گا. تو یہاں پہ یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ جو تھا اس میں نا ایک لڑکے بٹ صاحب وہ پنڈی سے تھے. میں نے ان سے بات کی, انہوں نے کہا نہیں پریشانی کی ضرورت نہیں, یہاں ایک اور لسٹ لگے گی اس میں آپ کا نام آ جائے گا, کوئی آپ پریشانی نہ کریں. کوئی 2 ہفتے کے بعد وہ لسٹ لگی, اس میں بھی میرا نام نہ آیا. تو میں واقعی مایوس ہو گیا. میں نے کہا یہ کیا ہوا, یہ تو چھٹی ہو گئی, اب میں کیا کروں گا. وہ پھر انہوں نے کہا جی آپ دیکھو, اللہ کرے کوئی ایسی بات ہو, کچھ لوگ چھوڑ جائیں یا کوئی ایسی بات ہو جائے تو پھر ہم کنسیڈر کرتے ہیں ایک تیسری لسٹ بھی, دیکھو شاید وہ بھی لگ جائے. انہوں نے مجھے دلاسا سا دیا, میں بھی اسی دلاسے میں ہو کے واپس آ گیا. کچھ دنوں کے بعد میرے ماموں جو تھے اکثر مفتی تھے, وہ یہاں وزٹنگ فیکلٹی کے تھے, وہ پاکستان اسٹڈیز میں اور ہسٹری میں لیکچرز دیا کرتے تھے. ان کا فون آیا کہ بھی یار تیرا نام دیکھا ہے وہاں میں نے بورڈ پہ, تم اپروچ کرو. میں نے کہا یہ شاید میرا جس طرح باقی مذاق اڑا رہے ہیں یہ بھی میرا مذاق اڑا رہے ہیں. لیکن پھر دل میں کسک سی نکلی کہ میں نے فون کیا بٹ صاحب کو اور ان سے پوچھا جی کہ کوئی میرا نام آیا. انہوں نے کہا ہاں تمہارا نام آ گیا, آ جاؤ تم کل. تو اس طریقے سے میں نے وہ تیسری لسٹ میں میرا نام آیا اور میں اس یونیورسٹی کا پارٹ بنا. ہمارا ڈپارٹمنٹ کی جب میں نے جوائن کیا تو پتہ چلا کہ ہسٹری کافی سخت ہے, یہاں پہ کم لوگ ہی نکلتے ہیں, باقی ادھر ادھر ڈپارٹمنٹوں میں چلے جاتے ہیں یا کسی اور جگہ چلے جاتے ہیں. تو وہی ہوا کہ ہمارا 33 اسٹوڈنٹس نے ہم نے لیا تھا ایڈمیشن, تو جو ڈگری لے سکے وہ 7 یا 8 لوگ تھے. تو اس طریقے سے میرا یہ انٹروڈکشن تھا اس یونیورسٹی سے. زبردست. تو میرا خیال ہے آپ یونیورسٹی میں ڈے اسکالر تھے, اور کیسرانی صاحب اور ڈار صاحب جو تھے یہ دونوں آسٹریلین تھے. سر میں پہلے سیمسٹر میں ڈے اسکالر تھا, اچھا. لیکن جب میں سیکنڈ سیمسٹر میں آیا نا تو ہمارا ایک سبجیکٹ تھا اکانومیٹرکس. وہ اسٹیٹسٹکس اور اکنامکس کی کمبینیشن کا ایک سبجیکٹ تھا. یہ بڑا ٹیکنیکل سبجیکٹ مجھے نہیں آتا تھا, اس لیے کہ میں بیسیکلی ایف ایس سی کا اسٹوڈنٹ تھا, ڈاکٹر بننے گھر سے نکلا تھا. ایف ایس سی میں فرسٹ کلاس لے لی, ایڈمیشن نہ ہوا تو میں نے بی اے کر لیا تھا. تو میری بیس کو اتنی اچھی نہیں تھی. میں بڑا پریشان ہو گیا جب اکانومی, میں نے کہا یہ تو میں فیل ہو جاؤں گا جس طرح باقی سارے ہوتے ہیں. تو مجھے کسی نے مشورہ دیا کہ آپ نا ہاسٹل میں آ جاؤ, یہاں پہ آپ گروپ اسٹڈی کرو گے تو آپ کو سمجھ آ جائے. جو میرے علاوہ ہم 2 لوگ تھے اسکالر, باقی سارے کے سارے ہاسٹلائٹس تھے. تو اس طریقے سے سیکنڈ سیمسٹر کے مڈ میں میں نے ہاسٹل جوائن کر لیا. تو ہاسٹل 1 میں میرا کلاس میٹ ہی تھا مشتاق, اس کے ساتھ میں شیئرنگ بیس پہ آ گیا, اور وہ بڑا اچھا تھا اس میں میتھمیٹکس میں اور اکانومیٹرکس میں, اور میں آج بھی اسے دعائیں دیتا ہوں کہ اس کی وجہ سے میں نے اپنا ایم ایس سی کر لی. جو اس کا بڑا ایک منفرد انداز تھا پڑھانے کا, وہ بھی بڑا انٹرسٹنگ تھا. تو اس نے یہ کیا, میں نے اسے کہا یار دیکھ میری اکانومیٹرکس کو نے پاس کرانی ہے. کہتا مفتی یہ ہو گیا, میں کرا دوں گا پاس. اس نے یہ کیا کہ پورے کمرے میں شیشے کے اوپر, دروازے کے پیچھے, دیواروں پہ جو اکانومیٹرکس کے فارمولے تھے نا وہ بڑے بڑے کاغذوں پہ لکھ کے نہ لگا دیے, اور اس نے کہا تم نے نا بس ان کو دیکھتے رہنا ہے. اور دوسرا جو اس نے کام کیا وہ یہ کیا کہ اس نے ہر فارمولے کا ایک دیسی سا نام رکھ دیا. ایک کا نام اپنا اس نے پاؤڈر لپسٹک رکھ دیا, ایک کا مرچ مسالہ رکھ دیا, یوں کر کے اس نے نا ہر فارمولے کے نام رکھ دیے دیسی. تو وہ اس نے ایک انٹرسٹ سا پیدا کر دیا مجھے ان فارمولوں کا اور ان کا آپس کی ریلیشن شپ کا. تو اس طریقے سے مجھے وہ اکانومیٹرکس جو کہ شروع میں مجھے لگتی تھی کہ میں شاید کلیئر نہیں کر پاؤں گا, تو یہ وہ مشتاق میرا جو کلاس میٹ تھا اس کی مہربانی ہے کہ اس نے مجھے یہ سکھائی بھی اور اس میں انٹرسٹ بھی پیدا کیا. بہترین. تو یہ تو وہی پڑھائی کی بات ہے,
लेकिन यूनिवर्सिटी का जो एक एक्सपीरियंस होता है हॉस्टलाइट होने का, वो जरा डिफरेंट चीज होती है। तो अगर डार साहब और कैसरानी साहब उस पर कुछ रोशनी डालें। असल एक्सपीरियंस ही वो होता है हॉस्टल का। जी, आदमी यूनिवर्सिटी में भी हो और डे स्कॉलर भी हो, फिर वो यूनिवर्सिटी में तो ना हुआ ना। यूनिवर्सिटी के 3 हॉस्टल थे उस वक्त, हॉस्टल 1 और 3 लड़कों के थे और हॉस्टल 2 लड़कियों का था। और हमारे यहाँ वार्डन होते थे हाशमी साहब, जी, मैडम मुशर्रफ होती थी ख्वातीन के हॉस्टल की डिप्टी वार्डन, और दरमियान में एक प्लाजा होता। मैं लास्ट टाइम जब यूनिवर्सिटी गया तो मेरी ख्वाहिश हुई कि मैं जाके हॉस्टल 3 में अपना वो कमरा देखूं, तो वो मुझे कमरा नहीं मिला क्योंकि वहां पर अजीबो गरीब दीवारें बन चुकी हैं। प्लाजा अब प्लाजा नहीं है। वहां पर मुझे बताया गया कि रात को बैठकर कोई गाने नहीं गाता, वहां पर फिक्रों का तबादला नहीं होता, और बहुत सारे काम जो हमारे जमाने में होते थे वो अब नहीं होते। हॉस्टल का एक और मजा था जी, हॉस्टल में, क्योंकि हर डिपार्टमेंट के केमिस्ट्री वाले भी थे, बायोलॉजी वाले भी थे, जियोफिजिक्स वाले भी थे, सोशल साइंसेज वाले भी थे, एमबीए वाले भी। तो वो जो डिपार्टमेंटल ग्रुपिंग थी हॉस्टल में वो टूट जाती, वो एक अलग से ग्रुप बनता है। वो कहते हैं ना कि नया घोड़ा किसी अस्तबल ले जाए तो अपनी नस्ल का घोड़ा ढूंढ के उसके पास जाके खड़ा हो जाता है। तो वो एक दूसरी ग्रुपिंग बनती है हॉस्टल में जो कि डिपार्टमेंटल ग्रुपिंग से हट के होती है। उसमें एक शरारती ग्रुप होता है, एक पढ़ाकू ग्रुप होता है, एक शर्मीला ग्रुप होता है, एक आवारागर्द ग्रुप होता है, और अपने अपने इंटरेस्ट वो ग्रुप्स, इंटर डिपार्टमेंटल ग्रुप्स जो बनते हैं वो फिर एक और तरीके से अपने अपने इंटरेस्ट परसू करते हैं। स्टूडेंट्स की तादाद इतनी कम थी कि तकरीबन हर स्टूडेंट दूसरे स्टूडेंट को जानता था, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट से। और अगर मैं अपनी बात करूं तो मेरी सोशल साइंसेज में या अपनी इमीडिएट एकेडमिक एनवायरनमेंट में दोस्तियां कम थी। मेरी बायोलॉजी में दोस्तियां थी, मेरी जियोफिजिक्स वालों के साथ दोस्तियां थी, मेरी केमिस्ट्री वालों के साथ दोस्तियां थी, मेरी कंप्यूटर वालों के साथ। तो एक अलग से ग्रुपिंग बनी वहां पर। और जो तीसरी ग्रुपिंग थी यूनिवर्सिटी में वो नजरियाती थी, कैसरानी साहब ने उसका जिक्र भी किया। और वो नजरियाती ग्रुपिंग जो थी वो मसलन दिन में एक दूसरे के खिलाफ तकरीर करते थे, रात को बैठ के खाना इकट्ठा खाते। जब हिस्ट्री में तार जमील होता था, या मशहूर और मारूफ वो जो यूनिवर्सिटी में बाद में प्रोफेसर भी बना, अनवर इकबाल शाहीन, एंथ्रोपोलॉजी वाला हो, भी आइडियोलॉजिकली वी वर डायमेट्रिकली अपोज्ड टू ईच अदर, लेकिन हमारी दोस्तियां भी थी। अनवर इकबाल को छेड़े बगैर मुझे नींद नहीं आती, और रात का खाना मजीद के खोखे पर तार जमील के साथ बैठ के खाता था। बासत होता था, वो दूसरी नजरियाती ग्रुपिंग से था, लेकिन दोस्ती अपनी जगह पे। तो वो क्योंकि सिर्फ आइडियोलॉजिकल कंफ्लिक्ट था, फिजिकल कंफ्लिक्ट उस वक्त नहीं था, और अगर था भी मार कुटाई का या वर्शन का एलिमेंट भी, तो वो बड़ा मिनिमाइज्ड था। मखसूस दिनों में कुछ होता था, उसके अलावा नहीं होता था। तो वो अक्रॉस द बोर्ड एक एनवायरनमेंट बनती। मुझे याद है जब हॉस्टल 4 बना, मुझे लगा कि ये हॉस्टल 4 में मुझे सिंगल कमरा मिलने का चांस है, तो मैं हॉस्टल 3 से भागकर हॉस्टल 4 चला गया और कमरा नंबर 1 मैंने ढूंढा और उस पर कब्जा कर, और आखिरी सेमेस्टर मैंने हॉस्टल 4 में गुजारा। और हॉस्टल 4 में क्योंकि वो होता था कि हॉस्टल 3 की ये विंग फलां का फोर्टे है और हॉस्टल 1 की ये विंग, तो हॉस्टल 4 भी एक जमात का स्ट्रॉन्ग होल्ड था, और मैं अपने मुखालफों के, नजरियाती मुखालफों के उस स्ट्रॉन्ग होल्ड में रहता था। एंड आई हैड नो प्रॉब्लम विद दैट। बल्कि मैं अक्सर कहता था कि हम चूंकि रात जागने वाले थे तो सारी रात जागते थे, शरारतें करते थे, 12 बजे के बाद पढ़ने बैठते थे। सुबह अजान होती थी तो सबको उठाते थे कि चलो लोग उठो, नमाज पढ़ो और खुद सो जाओ। तो ये सारा कुछ चलता था। यूनिवर्सिटी के बारे में एक बात मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर आपने यूनिवर्सिटी का इम्पैक्ट अपनी जिंदगी पर देखना है तो ये देखिए कि आप किस ज़हनी हालत में यूनिवर्सिटी में आए और कौन सी बदली हुई ज़हनी हालत में यूनिवर्सिटी को छोड़ा